बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाक या अली शहनशाह मदद। जी व्यूवर्स, आज मैं अपनी इस वीडियो में नज़र अल्लाह नियाज़ हुसैन अलैहिस्सलाम पर कुछ बात करना चाहूँगा। सबसे पहले हमें देखना है कि नज़र क्या है। नज़र एक अरबी लफ्ज़ है जिसकी उर्दू में मानी है मिन्नत, और हमारे सिंधी लोग उसको बासा कहते हैं। बासा नज़र यानी मिन्नत। नज़र मिन्नत अल्लाह के अलावा किसी के लिए भी जायज़ नहीं है। हमारे कुछ शिया हजरात भी यहाँ पर कहीं कहीं गलती करते हैं। उन सबको भी मेरा चैलेंज है कि अल्लाह के अलावा किसी और की नज़र जायज़ है, ये साबित करके जो दिखाए मैं उसके हाथ पर बैयत करूँगा। ठीक है, न्याज किसको कहते हैं इस बारे में मैं थोड़ा आगे बयान करूँगा, अभी नज़र पर क्लियर बात हो जाए। हम लोग अगर कोई जानवर नज़र करते हैं तो वो सबसे पहले तो नज़र अल्लाह होता है, लेकिन अगर वो जानवर मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से हमें ज़िब्ह करके देना है, खिलाना है किसी को, तो हम उसको बतौर न्याज देते हैं, लेकिन नज़र अल्लाह की करते हैं। और उस पर ज़िब्ह के वक्त बिस्मिल्लाह, तकबीर खलीलुल्लाह, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर कहकर छुरी फेरते हैं। कुरान पाक में सूरह माइदा में है कि जिस चीज़ पर ज़िब्ह के वक्त अल्लाह का नाम लिया गया हो वो हिलाल है, वो पाक है, उसमें से खाओ। तुम्हें क्या हुआ है कि उसमें से नहीं खाते। यानी जो जानवर हम शहबाज कलंदर के लिए न्याज करते हैं, उनकी तरफ से देते हैं, उसको भी हम कहते हैं नज़र अल्लाह न्याज़ कलंदर, नज़र अल्लाह न्याज़ हुसैन, नज़र अल्लाह न्याज़ हसन, नज़र अल्लाह, और किसी भी इमाम का हम नाम लेते हैं तो तरफ से है उनके। न्याज यानी तरफ से। उस न्याज लफ्ज़ की हकीकी मानी भी मैं बताऊंगा। तो नज़र की मानी मिन्नत, और मिन्नत अल्लाह के अलावा किसी और के लिए जायज़ नहीं है। हम जो खाना खिलाते हैं पका कर लोगों को, हम उसको न्याज़ हुसैन का नाम देते हैं। वो हम खिलाते हैं किस नीयत से? नज़र अल्लाह न्याज़ हुसैन की नीयत से। नज़र क्या है? मिन्नत। ये मैंने तशरीह कर दी। अब मैं थोड़ा सा न्याज़ हुसैन पर बात करना चाहूँगा अलैहिस्सलाम। न्याज किसको कहते हैं? अदब को, झुकने को, खिदमत को। यानी हम झुकते हैं, खिदमत करते हैं। मौला हुसैन अलैहिस्सलात के मेहमानों की, उनको की जो खिदमत की जाती है, उस खिदमत में जो भी काम किया जाता है हम उसको न्याज कहते हैं। लेकिन एक मिसाल देना चाहूँगा ताकि हमारे मोमिनीन हजरात मौला हुसैन के इस पकाए हुए खाने को, मौला हुसैन की तरफ से खिलाए जाने वाले खाने को पका कर किस तरीके से खिलाना चाहिए हमें, तभी वो न्याज़ हुसैन कहलाएगी। अगर ये न्याज चीज़ उस काम में नहीं है तो फिर वो न्याज है ही नहीं। उसके लिए एक छोटी सी मिसाल, एक मेहमान आपका आता है जब भी आए, और एक मेहमान आते हैं मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। तो आपका जो मेहमान है सबसे पहले आप उसका इस्तकबाल करेंगे, उसके बाद उसको लाकर बैठक पर बिठाएंगे अपने घर में या अपने किसी भी बैठक पर। उसके बाद उसको पिलाया जाएगा, उसके बाद उसको खिलाया जाएगा, उसके बाद उससे बैठकर मीठी मीठी बातें की जाएंगी, उससे उसकी अहवाल पुरसी की जाएगी। तो अगर आपका मेहमान आता है, आप उसके साथ सीधा सामने गए, सीधा हाथ मिलाया, सीधा सीना सीने से मिलाया, परवाह नहीं, कर सकते हैं आप, क्योंकि वो आपका मेहमान है। आप उसको हाथ पकड़ कर लाए, आगे आप आ रहे हैं, वो पीछे आ रहा है, उसको खींचकर आप लेकर किसी चारपाई पर बैठाते हैं या अपने घर में ले आते हैं। ये आपका मेहमान है, आप उसके साथ ऐसा कर सकते हैं। आप अपने मेहमान को पानी ऐसे साफ, ये सामने, भाई ये पानी ले लो, दे सकते हैं। आप उसको खाना ऐसे सीधा दे सकते हैं।
لیکن جو مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا مہمان آتا ہے آپ کے پاس، اس کے ساتھ آپ کا جو رویہ ہے، اس کے ساتھ جو آپ کی بول چال ہے، اس کی جو آپ خدمت کرنی ہے آپ نے، وہ آپ نے ایسے تکبر کے ساتھ یا کھڑے ہو کر یا گردن اوپر کر کے نہیں کرنی، نہ ملنا ہے۔ اب اس کا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے جب مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا مہمان آتا ہے، چاہے وہ آپ کا دشمن ہو، چاہے یہودی ہو، عیسائی ہو، کافر ہو، سنی ہو، شیعہ ہو، دیوبندی، لہابی، جو بھی ہو، چاہے کافر ہو، لیکن مجلس کے وقت آپ مجلس عزا کا فرش بچھاتے ہیں، وہاں پر مہمانوں کو بلاتے ہیں، مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمانوں کو۔ تو جب وہ مہمان آئے تو سب سے پہلے آپ نے اس کے ساتھ جو ملنا ہے وہ جھک کے ملنا ہے۔ جی بابا آئیے بسم اللہ، آپ سر بھی جھکائیں گے، ہاتھ بھی جھکائیں گے، کمر بھی جھکیں گے آپ۔ اگر آپ مولا حسین کے مہمان کے ساتھ خوشامدید کرتے وقت، ملتے وقت جھکتے نہیں، آپ کا دل نہیں جھکتا، تو آپ کا نیاز کرنا آپ کو فائدہ نہیں دے گا۔ ٹھیک، آپ جھکے ملے، اس کو آگے کر کے لانا ہے، جس طرح اپنے والدین کو آگے کر کے ان کے پیچھے چلا جاتا ہے، جس طرح مرشد کو آگے کر کے اس کے پیچھے چلا جاتا ہے، جس طرح کسی سید کو آگے کر کے اس کے پیچھے چلا جاتا ہے، اسی طرح آپ مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمان کو ایسے آگے کر کے اس کے پیچھے نوکر کی طرح آ کر اس کو بٹھائیں گے جیسے آپ کسی بادشاہ کو لائے ہیں۔ اتنی عزت کرنی ہے آپ کو مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمان کی، ورنہ اگر اتنی عزت آپ نہیں کر سکتے تو آپ نظر اللہ نیاز حسین نہ مجلس عزا کا فرش بچھائیں، نہ ہی عزاداری کا فرش بچھائیں۔ ٹھیک ہے، ہاں، اللہ آپ نے اس کو بٹھایا مہمان کو اچھی جگہ پر، اچھے بستر پر، نیاز نوڑت کے ساتھ آپ نے اس کو بٹھایا۔ نوڑت سندھی کا لفظ ہے، جھکنے کو کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے بابا، اب آپ اس کے لیے پہلے تو سبیل لائیں گے، پانی پلائیں گے، شربت ہو، پانی ہو، وہ دیں گے تو بھی جھک کے دیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، کھانا لائے اب، وہ بھی جھک کر نہایت عاجزی کے ساتھ، یعنی مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمان کی اول سے لے کر آخر تک جتنی بھی خدمت آپ کریں گے وہ آپ نے جھک کر کرنی ہے، عاجزی اختیار کر کے کرنی ہے، تبھی وہ آپ کا نیاز ہے۔ اور آخر میں ضروری لازم بات، جب نیاز ختم ہو جائے مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا، تو جو کھانا نیچے وہ گراتے ہیں وہ گرنے نہ دیں، کوشش یہ کریں۔ لیکن اگر کچھ کھانا وہ گرا کر جاتے ہیں تو اس پر کبھی بھی غلطی سے کسی کا پاؤں نہ پڑے، یہ بھی آپ نے کرنا ہے، یہ چیز نوٹ کریں، لازم چیز ہے۔ جب آپ بقایا نیاز کی حفاظت نہیں کر سکتے تو پھر آپ کو حق بھی نہیں ہے کہ آپ نیاز کریں مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ ٹھیک ہے، نظر یعنی منت صرف اللہ کے علاوہ کسی اور کی جائز نہیں۔ ہم اگر کوئی جانور شہباز قلندر کے لیے رکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں نظر اللہ نیاز قلندر۔ جو جانور ہم نے مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے نیاز میں ذبح کر کے لوگوں کو کھلانا ہے، اس کے لیے ہم کہیں گے کہ یہ نظر اللہ نیاز حسین ہے۔ ٹھیک ہے، منت اللہ کی، نیاز ہمارے ائمہ کی طرف سے۔ اب یہ آپ نے سمجھ لیا ہوگا کلیئر طرح سے کہ مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمان کی خوشامدید آپ نے جھک کے کرنی ہے، عاجزی کی طرح، سبیل پلانی ہے عاجزی کر کے، کھانا کھلانا ہے عاجزی کر کے، اس کے ساتھ بات کرنی ہے عاجزی کے طور پر، چاہے کافر ہو۔ لیکن جب وہ اٹھ کر نکل کر چلا جائے تو واپسی کی وقت بھی اس کے ساتھ اٹھیں، اس کو آگے کریں، اس کی اتنی عاجزی کریں کہ وہ حیران ہو جائے کہ اس بندے کے لیے کوئی آج میں مرشد تو نہیں بن کے آ گیا تھا۔ بات آپ نے سمجھ لی ہوگی، مجھے امید ہے۔ خدا آپ سب کو سلامت رکھے۔ نیاز کو اس طرح سے کیا کریں، مولا آپ کو سلامت رکھے، تبھی قبول ہوگا۔ اپنے مہمان کے ساتھ آپ اکڑ کے، مذاق کر کے، حجت کر کے، فری ہو کر کوئی بھی بات چیت کر سکتے ہیں، لیکن مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمان کے ساتھ مذاق بھی نہیں، فری بھی نہیں ہونا ہے، عاجزی کرنی ہے۔ جب تک وہ عزا خانہ سجا ہوا ہے، جب تک فرش عزا بچھا ہوا ہے، تب تک آپ نے اس کے ساتھ عاجزی، منت سماجت کے ساتھ بات کرنی ہے، خدمت کرنی ہے، نہایت عاجزی کے ساتھ۔ خدا آپ کو سلامت رکھے۔ ہماری بات کو سمجھیے گا، بات سمجھ میں آئے تو شیئر کیجیے گا۔ السید قلندری نیٹ کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، دوسرے لوگوں کو بتائیں، اس میں اچھی اچھی باتیں ہیں۔ وسلام، یا علی مدد۔